السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اللهم صل علی محمد و علی آله و صحابه اجمعین فایتعلمون منهما ما یفرقون به بین المرء وزوجہ وما هم بصادق دین به من احد الا باذن اللہ سورہ البقرہ آیت مبارک کریمہ ایک سو دو آج کا ہمارا جو موضوع ہے وہ جادو جنات اس کی شریح حیثیت اور اس کا علاج جادو کہتے کسے ہیں پہلی بات تویز دم گرے باندھنا ان میں پھونکنا ایسا عمل جس سے جسم اور دلوں میں اثر ہو اور یہاں تک کہ جادو کا اثر ہے کہ کسی کو بیمار کر دے اللہ کے حکم سے اللہ کی مشیت سے اور یا میاں بیوی کے درمیان جدائی ڈال دے یا میاں بیوی ایک دوسرے سے کھینچے کھینچے رہیں شادی تو ہوئی ہو لیکن معاملہ اگر جادو والا ہو تو وہ بھرپور وہ اپنی زندگی نہ گزار سکے یہ جادو کا اصطلاحی مفہوم جو ہے وہ بیان کیا گیا لوگ بھی میں نا ویسے کیا ہے سہر کا مطلب ہوتا ہے پوشیدہ چیز چھپی ہوئی اسی سے سہری ہے ہم رمضان المبارک میں سہری کرتے ہیں نا تو سہری کو سہری اس لیے کہتے ہیں کہ یہ نا پوشیدہ ہوتی ہے چھپی ہوئی ہوتی ہے اور دن چڑھنے والا ہوتا ہے تو بعض لوگ سمجھتے ہیں دن چڑھ گیا ہے تو دن اور رات کے درمیان میں جو ہے نا وہ سہری کا لفظ بولا گیا سینے کو بھی کہتے ہیں کیونکہ یہ بھی چھپا ہوا ہوتا ہے یعنی کہ یوں سمجھ لیں کہ ایسی چیز جس کا اثر تو ظاہر ہو لیکن وجہ سمجھ میں نہ آ رہی ہو کہ اس کی وجہ کیا ہے تو یہ لغوی اور اصطلاحی تعریف جو ہے وہ کی گئی ہے اب ہم اس کا آغاز کرتے ہیں بات کا کہ کیا جادو کا وجود یا اس کی حقیقت ہے اس کا جواب ہے ہاں جادو کا وجود اور اس کی حقیقت ہے اس کی پہلی دلیل تو یہی ہے کہ جب بھی انبیاء علیہ السلام نے اپنے موجزات دکھلائے تو کافروں نے ان کو جادوگر کہا ہے تو موجزے کے مشابہ چیز تھی نا جادو تو اس وجہ سے امبیا پر الزام لگایا گیا کہ یہ جادوگر ہے تو گویا نبیوں پر الزام لگانا کافروں کا کہ یہ جادو گر ہے یہی جادو کے وجود کی دلیل ہے اور ظاہراً معجزے کا بھی جو سبب ہے وہ خفیہ ہوتا ہے اور چیز کا اظہار ہو رہا ہوتا ہے جادو میں بھی ایک چیز کا اثر نمایاں ہو رہا ہوتا ہے اور سب اب چھپا ہوا ہوتا ہے پھر قرآن مجید کی جو سور فلق ہے سور انناس ہے احادیث کی روشنی میں وہ نبی علیہ السلام پر جادو ہوا تو اس کا اثر زائل کرنے کے لیے یہ فلک و ناس اتاری گئی اگر اس کا وجود ہی نہ ہو تو فلک کو ناز کے نازل کرنے کی حکمت کیا رہ جاتی تیسری بات اس میں یہ ہے کہ چاند کا دو ٹکڑے ہونا کافروں نے کہا یہ تو بڑا کھلا وجہ دو ہے اصل میں انہوں نے کہا تھا کہ جادوگر کا اثر آسمانوں پر نہیں ہوتا تو آپ نبی علیہ السلام سے کافروں نے کہا دوسرے کافروں کو آپ کو توبہ نعوذ باللہ جھوٹا اور جادوگر ثابت کرنے کے لیے کیا آپ انہیں کہیں کہ چاند دو, دو ٹکڑے کر کے دکھلائیں تو پھر ہم آپ کو مانیں گے تو اللہ تعالیٰ نے ان کی یہ فرمائش پوری کر دی چاند دو ٹکڑے ہو گیا آپ نے انگلی کا اشارہ کیا سوریہ کمر ہے نا سوریہ کمر اس میں ذکر ہے تو انہوں نے چاند کے دو ٹکڑے ہو جانے کو بھی جادو کا اور یہ کہہ کر پیٹ پھیر کر چلے گئے کہ یہ جتنے جادوگر آئے ہیں ان سے بڑے جادوگر کہ ان کا جادو آسمان پر بھی چل گیا حالانکہ یہ واقعی حقیقی بات ہے کہ جادوگر کا جادو آسمان پر نہیں چلتا وہاں تو یہ شیعاتین بگائے جاتے ہیں پھر قرآن مجید میں آ رہا کہ جو ہے نا اور ماروت اور شیاتی یہ جادو کرتے تھے مَا عَلَى مُلْكِ وَمَا كَفَرَ وَلَا كَفَرُ النَّاسَ <السِّحر> یعنی کہ شیاتی جو ہے نا وہ جادو سکھلاتے تھے اگر شیا جادو کا وجود ہی نہ ہو تو کون سی چیز سکھلاتے تھے شیعاتین اور ہاروت اور ماروت بھی یہ جادو لے کر آئے ہیں یہ ایک علمی بحث ہے کہ وہ جادو تھا یا کوئی اور وہ ہم اس مسئلے کو نہیں چھیڑتے کیونکہ ہمارا موضوع تو جادو ہے لیکن یوں سمجھ لیں کہ فرمایا کہ ماں اون ضلع ہاروتا و ماروت اور ہاروت اور ماروت بھی یہ جادو سکھلاتے تھے اور سکھلانے سے پہلے وہ کہتے تھے کہ ہم ازمائش ہیں تم کفر نہ کرو تو یہ بھی جادو کی دلیل ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے وقت میں جادوگری کا بڑا زور تھا تو مقابلے میں فرور نے پتنی نہیں ہزاروں کی تعداد میں سینکڑوں کی تعداد میں جادوگری تو نکالے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے میں ہارون علیہ السلام کے تو جادو کا یہ تھا تو اس نے طلب کیا نا فیرون نے اب ساتویں بات اس میں یہ ہے کہ جادو اور موجزے میں کیا فرق ہے ابھی ہم نے بات کی کہ مقابلے میں موسیٰ علیہ السلام کے جادوگر آئے ہیں اور کافروں نے موجزات کو دیکھ کر اس کو جادو کہا ہے تو معجزے میں نا حقیقت نہیں ایک چیز بدل جاتی ہے جبکہ جادو میں وہ چیز حقیقت نہیں بدلتی آنکھوں کو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ وہ جسم پر یا آنکھوں پر اثر انداز ہوتی ہے قرآن مجید میں سورہ العراف ہے آیت مبارک کریمہ ایک سو سولہ فلم القع سہارو اناس جب انہوں نے اپنی جادوگروں نے موسا علیہ سلاۃ وسلام کے مقابلے میں اپنی رسیاں پھینکی ہیں نا تو اللہ نے فرمایا کہ سہارو انہوں نے جادو کر دیا یون اناس لوگوں کی آنکھوں پر اور جب موسا علیہ السلاط اسلام نے اپنی لاٹھی پھینکی تو وہ حقیقتاً حسدہ بن گئی تھی اور بعض باطل چیز بھی ایمان لانے کا باعث بن جاتی ہے جادوگر چونکہ اپنے فن سے آگاہ تھے ان کی نگاہیں اپنی جو ہے نا سانپ بن گئے تھے نا تو وہ رسیاں ہی ان کو نظر آ رہی تھی وہ سمجھ رہے تھے یہ رسیاں لیکن جب انہوں نے اپنے فن کی نگاہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی لاٹھی کو دیکھا تو دور دور تک انہیں لاٹھی کوئی نظر نہیں آئی وہ تو حقیقتاً حسدہ بن چکی تھی تبھی تو وہ سجدے میں گر گئے اور ایمان لے آئے کہ یہ جادوگر نہیں ہے موسیٰ علیہ السلام تو موجزے میں اور پھر جادو میں کیا فرق ہوا کہ جادو میں چیز کی حقیقت نہیں بدلتی جبکہ موجزے میں چیز کی حقیقت پوری طرح بدل جاتی ہے اچھا اس کی وجہ کیا ہے وجہ یہ کہ خالی کے ایک ہے توبہ نوز بلّہ کسی کے اندر طاقت نہیں ہے کہ وہ اپنے جادو کے زور سے کسی چیز کو پیدا کر دے اور رسیوں کو روح ولی کر کے اور اس کے اندر حقیقتاً سانپ بنا دے یہ تو وہ پھر خالق ہو گیا تو ہمارا عقیدہ کیا ہے چاہے کافر ہو چاہے مومن ہو خالق ایک ہی ہے تو موجزہ تو واقعی اللہ کی طرف سے ہوتا ہے نا وہ تو اللہ کا فعل ہوتا ہے نبی کے ہاتھوں ظاہر ہوتا ہے یاد رکھے موجزے میں بھی توبہ نوز نبی کا نہیں ہوتا عمل دخل تبھی تو موسیٰ علیہ السلام کی شروع میں جب اللہ نے کہا نا کے ہاتھ میں کیا ہے لاٹھی پھینکیے لاٹھی پھینکا تو وہ حسداب بن گئی تو موسیٰ علیہ السلام ویٹ پیٹ کے بھاگ گئے ڈر گئے اللہ نے فرمایا ڈریے نا ہماری بارگاہ میں پیغمبر ڈرا نہیں کرتے دوبارہ ہاتھ لگائیے لاٹھی بن جائے گی تو ہاتھ نبی کا ہوتا ہے پیچھے اللہ کی ذات ہوتی ہے تو اللہ کی ذات نے ہی نا اس کو لاٹھی کو ہنسدہ بنایا ہوتا ہے سمجھ آ نا بات تو موجزے میں حقیقتن چیز بدل جاتی ہے اور جادو میں نگاہوں کا دھوکھا ہوتا ہے ان کے پیچھے جنات اور شیعاتین ہوتے ہیں اور دیکھیے نا آتے ہی انہوں نے کیا کہا ہے جادو نے موسیٰ علیہ السلام کو ملے گا کیا تم اتنے کرنے والے ہو کہ موسیٰ علیہ السلام کا مقابلہ کرنے نکلے ہو اور پھر کو کہہ رہے ہو کہ ہمیں ملے گا کیا انہوں کے بڑا عہدہ ملے گا پیسہ ملے گا اگر یہ اتنے ہی ہوتے تو یہ خود پیسہ نہ بنا لے اور آپ کو میں حیرت ہوں گے دلچسپ بات بتاؤں نومی بات یہ ہے کہ جادو کی وجہ سے کوئی کسی نے ملک فتح نہیں کیا یہ کہانیوں میں ہوتا ہے آپ نے آج کے جدید دور میں جادو کی وجہ سے کہیں کوئی حکمران دیکھے جادو کی وجہ سے کوئی حکمران نہیں ہوتا یہ تو چھپ چھپا کر بیچارے اپنے مریدوں کا انتظار کر رہے ہوتے پھر دسویں بات یہ ہے کہ جادو کیوں ہوتا ہے اس کے اسباب کیا ہوتے ہیں اس کا جواب یہ ہے کہ جادو کے پیچھے تو کئی وجوہات ہیں لیکن جو سورے فلک اور سورے ناس کی روشنی میں اس کے پیچھے حسد ہوتا ہے زیادہ تر زیادہ تر اکثر کئی اسباب ہیں لیکن ان سبب میں سے جو بنیادی سبب ہے نا جادو کے پیچھے یا جنات کو بھیجنا جنوں کو بھیجنا تاکہ وہ کسی کو تنگ کرے جادو کے زور پر اس کے پیچھے حسد ہوتا ہے اس لئے سور فلق میں آ رہا ہے وَمِن شَرْفِ حَاسِدِن اِذَا حَسَد حسد کسے کہتے ہیں کہ یہ اس سے یہ نعمت چھن جائے مجھے ملے یا نہ ملے دوسرا یہ ہے کہ اس سے چھن کر مجھے مل جائے اور ایک رشک ہے کہ اللہ اس کو بھی زیادہ دے مجھے بھی زیادہ دے پھر اس میں نا جب حسد کا بنیادی سبب یہ ہے کہ جب مطلوب ایک ہو جائے تو حسد پیدا ہو جاتا ہے مثلا ایک ہی لڑکا ہے دو دو لڑکے ہیں اور ایک لڑکی ہے دونوں ایک لڑکی سے شادی کروانا چاہتے ہیں ایک کامیاب ہو جاتا ہے دوسرا ناکام ہوتا ہے تو وہ ظاہری طور پر اگر کچھ نہ نہ کر سکے تو پھر وہ جادو کروا کر اپنے دوسرے ساتھی کو راہ سے ہٹانے کی کوشش کرتا ہے یا لڑکی کو یہ اپنے جادو کی وجہ سے اپنے اوپر مائل کرنے کی کوشش کرتا ہے حسد کا تعلق کاروبار سے بھی ہو سکتا ہے دو دکانیں ہیں ایک ہی دکان بہت بڑھ رہی ہے دوسرے کی نہیں چل رہی تو وہ اس پر جادو کروا دیتا ہے تو یہ ہے کہ اس کا علاج کیا ہے حسد کا اللہ کی تقدیر پر راضی ہو جائے کہ اللہ نے کسی کو جو نعمت دی ہے اس نے اپنی حکمت سے دی ہے اس کی صفت حکیم ہے اور اپنی حکمت سے جب اس نے اس کو یہ چیز عطا کی ہے تو میں کون ہوتا ہوں اللہ کے فیصلے پر ناراضگی کا اظہار کرنے والا حسد کرنے والا اصل میں اللہ کے فیصلے پر راضی نہیں ہے اور مجھے امام ابن سرین احمد اللہ, اللہ کی بات سب سے زیادہ خوبصورت حسد کے معاملے میں پسند آئی ہے وہ فرماتے ہیں کہ بندے جو ہوں ہم سے ملیں گے وہ دو قسم کے ہوں گے یا جنتی یا جہنمی تو جنتی آدمی سے تو حسد کرنا ہی فضول ہے اس کو تو اللہ تعالیٰ نے اس سے بڑی بڑی نعمتیں دینی اور جہنمی سے میں کیوں حسد کروں وہ تو بچارہ بہت زیادہ تکلیف میں مبتلا ہو جانے والا ہے نویں بات اس میں یہ ہے کہ یاد رکھیں ایک ہوتی ہے ہاتھ کی صفائی شوبدہ بازی جسے کہتے ہیں آپ نے سکولوں میں دیکھا ہوگا کہ وہ صندوق میں بندہ داخل کرتے ہیں تلوار مارتے ہیں دو ٹکڑے کر دیتے ہیں پھر زندہ بندہ باہر آ جاتا یہ جادو نہیں ہے یہ شوبہ بازی ہے اور ایسا کرنے والا کافر نہیں ہے یہ ہاتھ کی صفائی ہے یہ فن ہے شوبدہ بازی ہے اور دوسرا ہے وہ جادو جس کے پیچھے شاطین ہوں عامل ہوں جنات ہوں اللہ تعالیٰ کو ناراض کر دینے والے امال ہوں وہ جادوگر کافر ہے کیونکہ فرمایا وما کافر سلیمان سلیمان لائے سلات تو صاحب نے کفر نہیں کیا کیونکہ جادو کرنا کفر ہے نا ولا کن شیاتی تو شیطانوں نے کفر کیا ہے کہ وہ لوگوں کو جادو سکھلاتے تھے تو جس جادو کی وجہ سے بندہ کافر ہو جاتا ہے بلکہ واجب القتل ہو جاتا ہے وہ وہ ہے جو جس کے پیچھے شیعاتین ہو عامل ہو اس کا گندی چیزوں سے تعلق ہو توبہ نوز بلہ کفر کی ایک میں مثال دینے لگا توبہ نوز بلا اب صرف بتانے کے لیے جی قرآن مجید پر اوپر بیٹھ جاؤ یا اس قرآن مجید پر پیشاب کر دو اب یہ ایسی چیز ہے جس کے کفر ہونے میں کوئی شبہ نہیں اب جادوگر اس میں کروا کر گندا رکھ کر گندے زیادہ سے زیادہ گندے رہ کر وہ یہ کام کرتے ہیں تو یہ کافر نہیں ہو جائے گا بندہ لیکن اب جو بازہ ہے وہ نہیں ہے جو ایسے ایسے نا ہم بھی دیکھتے آتا ہے مداری وہ ایسے پیسے ٹھنڈ ٹھنڈ کرتا تھا پھر خود ہی مانگ رہا ہوتا ہے باقی جنات جادو کے پیچھے ہوتے ہیں اور یہ چمٹ بھی جاتے ہیں اور بعض لوگوں نے اس کا انکار کیا وہ ٹھیک بات نہیں ہے قرآن مجید میں آ رہا ہے سورہ البقرہ میں آیت مبارکہ کریمہ دو سو پچتر میں کہ اللہ زینہ یا ربا اللہ زینہ یا اکولون ربا وہ لوگ جو سود کھاتے ہیں لا یکومون نہیں ہوں گے اللہ کما یقوم المس مگر جسے وہ شخص کھڑا ہوتا ہے جسے شیطان نے چھو کر پاگل کر دیا ہو خپتی بنا دیا ہو اب اللہ تعالی نے ادھر فرمایا کہ شیطان نے اس کو چھو کر پاگل بنا دیا قیامت والے دن وہ اس طرح کھڑا ہوگا تو اس کا مطلب ہے مثال اس سے دی جاتی ہے جو پہلے چیز موجود ہو تو شیطان کسی کو چھو کر پاگل کر دیتا ہے اور شیطان جنوں میں سے ہے نا شیطان جنوں میں سے ہے تو جنات کسی کو چمٹ کر پاگل کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کی ذات پاک نے یہ فرمایا نا اللہ زین نے یہ تخبہ باقی شیطان اور جادو کی وجہ سے شیطان کے چھونے سے بندہ بیمار بھی ہو سکتا ہے یہ بھی ہو سکتا ہے وہ آگے ہم بات کریں گے کہ عزت یوبل اصلاۃ و نے کا مجھے شیطان نے چھو دیا اور پھر وہ مرگی کے دورے پڑنا تو یہ بھائیو ہم نے یہ بات کی ہے کہ جنات چمٹ جاتے ہیں